نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی چیز، ایسا معاملہ جو کہ انسرٹنٹی کی طرف لیڈ کرے اور جو اوائڈبل ہو، اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمایا؟ اس کی کیا صورتیں ہو سکتی ہیں اس کیس میں؟ دیکھیں، اگر ہم نے کمیشن کا تعین ہی نہیں کیا تو یہ جو ہے یہ وہی صورت ہے جس کے اندر غرر پایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ بعد میں اکثر ایسی صورت میں کیا ہوتا ہے، اس کی کئی صورتیں ہیں کہ پہلے تعین نہیں کیا گیا، یا دلال نے، سمسار نے کوئی مطالبہ کیا لیکن دوسری پارٹی نے نہ اس پہ ہاں کی نہ نہ کی، اور بعد میں کہا کہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ تو اس میں اکثر کیا ہوتا ہے کہ اکثر پھر وہ جو پارٹی ہے جب سیٹلمنٹ کرنے پہ آتی ہے تو اس کا کمیشن کم سے کم متعین کرتی ہے، اور جو دلال تھا یا جو بروکر تھا وہ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ میں حاصل کر لوں، تو یہاں پہ ایک نزاع کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ اگر کمیشن ہم پرسنٹیج میں طے کرتے ہیں تو یہ تو نہیں پتہ چلے گا کہ اماؤنٹ، ڈالر اماؤنٹ یا روپی اماؤنٹ کیا ملے گی، لیکن دونوں پارٹیز میں یہ جھگڑا نہیں ہوگا کہ تم نے فارمولا غلط لگایا ہے۔ فارمولا متعین ہے کہ یہ پرسنٹیج ملٹیپلائی کرنی ہے ڈیل کے ویلیو سے، اور وہ نتیجے میں جو ڈالر ویلیو نکلے گی یا روپی ویلیو نکلے گی دونوں کے لیے ایکسیپٹیبل ہے۔ اسی طرح سے چارجنگ کمیشن فکسڈ اماؤنٹ ہے، آپس میں طے کر لینا ہے، یا پہلے سے یہ طے کر لینا ہے کہ اتنے انتظامی اخراجات ہوں گے، آؤٹ آف پاکٹ ایکسپینسز ہوں گے اور اتنا کمیشن ہوگا، یہ ساری جو ہیں اصلاً جائز ہیں، ان میں کوئی حرمت نہیں ہے۔